رہیں گے فاطمہ زہرا کے دل کو چین ہوتا رہے گا ذکر غم شاہ مشرق ہوتا رہے گا ذکر غم شاہ مشرق کہ اطہر تو مطمئن ہے کہ اب میرے بعد بھی اطہر تو مطمئن ہے کہ اب میرے بعد بھی چاروں سر بچھائیں گے فرش غم اطہر تو مطمئن ہے اطہر تو مطمئن ہے کہ اب میرے بعد بھی چاروں بسر بچھائیں گے فرش غم حسین چاروں بسر بچھائیں گے فرش غم حسین چاروں بسر بچھائیں گے نعرہ سلام وجہ سکون قلب پیمبر ہے فاطمہ وجہ سکون قلب پیمبر ہے فاطمہ یعنی نزول سورہ کوثر ہے فاطمہ یعنی نزول سورہ کوثر ہے فاطمہ بطور خاص یعنی نزول سورہ کوثر ہے فاطمہ کے مردوں کے واسطے ہیں سوا لاکھ انبیاء جنگ میں
منظر پہ ہے علی پس منظر ہے فاطمہ منظر پہ ہے علی پس منظر ہے فاطمہ بس وقت کا خیال رکھتے ہوئے آخری شعر جناب فاطمہ شعر بطور خاص آخری شعر پوری توجہ منظر پہ ہے علی پس منظر ہے فاطمہ کہ سجدے میں درود پڑھیں ذرا ایک بار منظر پہ ہے علی پس منظر ہے فاطمہ شیر سنے ذرا وہاں سے شیر کہ سجدے میں سر کٹا دیا جس نے سکون سے بطور خاص سجدے میں سر کٹا دیا جس نے سکون سے اس نفس مطمئنہ کی مادر ہے فاطمہ سجدے میں سر کٹا دیا جس نے سکون سے اس نفس مطمئنہ کی مادر ہے فاطمہ کہ ہم کیا سمجھ سکیں گے ظفر ان کا مرتبہ ہم کیا سمجھ سکیں گے ظفر ان کا مرتبہ ہم خاکیوں